الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أما الذين سعدوا ففي الجنة وَأَمَّا الَّذِينَ شَقُوا فَفِي النَّارِ وَقَالَ تَبَارَكَ وَتَعَالَى فِي مَقَامٍ آخَرَ إِنَّ لَدَيْنَا أَنْكَالًا وَجَحِيمًا وَطَعَامًا ذَا غُصَّةٍ وَعَذَابًا أَلِيمًا صدق الله العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله رب العزة نے اس دنیا کو دار العمل بنایا، عمل کی جگہ، یہ عمل کرنے کی جگہ ہے، اور آخرت کو دار الجزا، دار الانعام بنایا، بدلے کی جگہ، انعام کی جگہ۔ جو انسان دنیا کے اندر اچھا یا برا عمل کرے گا اس کا بدلہ قیامت کے دن ملے گا۔ بہت سے لوگ اس دنیا کے اندر ایسے ہیں کہ جو اپنے نفس کو، اپنی خواہشات کو شریعت کے تابع کر دیتے ہیں، اللہ رب العزت کے حکم کے تابع کر دیتے ہیں، اور اپنی نفسانی خواہشات کو دبا کر اللہ رب العزت کے حکم کو پورا کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہ بندے جب اللہ رب العزت کے سامنے حاضر ہوں گے اور قیامت کے دن یہ ثابت ہو گیا کہ انہوں نے اپنی نفسانی خواہشات کو دبا کر میرے حکم پر لبیک کہا تھا، یہ ثابت ہو گیا، تو اللہ رب العزت اس کے لیے جنت کا فیصلہ فرما دیں گے۔ مطلب کیا ہے کہ اس بندے نے دنیا کے اندر رہ کر اپنی نفسانی خواہشات کو دبایا، آج اس کا بدل اس کو اس صورت میں ملے گا کہ جو اس کا جی چاہے گا، جو اس کا دل کرے گا، اللہ رب العزت وہ اس کو عطا فرما دیں گے۔ کلوا واشربوا ہنیئا بما کنتم تعملون، جو چاہو کھاؤ پیو، جو چاہو استعمال کرو، تمہارے عمل کا بدلہ یہاں تم کو مل چکا۔ وہاں محلات بھی ہوں گے، کھانے پینے کی نعمتیں بھی ہوں گی، اور پہننے کے لیے اعلیٰ قسم کے کپڑے بھی ہوں گے۔ اللہ رب العزت اس بندے کو اپنی ذریت سے، اپنے خاندان کے لوگوں سے ملا دیں گے، اور خاندان وہاں نسب کے اعتبار سے نہیں ہوگا بلکہ دینداری کے اعتبار سے ہوگا۔ الاخلاء یومئذ بعضهم لبعض عدو الا المتقین، سب ایک دوسرے کے دشمن ہو جائیں گے
دوست اپنے آپ کو کہنے والے وہ ایک دوسرے کے دشمن ہو جائیں گے، سوائے وہ لوگ کہ جو اس دنیا کے اندر رہ کر تقویٰ حاصل کرتے ہیں، تقوی کی زندگی گزارتے ہیں، اللہ رب العزت ان کو آخرت میں ملا دیں گے۔ تو اپنے بھی ہوں گے، نعمتیں بھی ہوں گی، حوریں ہوں گی، بہاریں ہوں گی، اور بڑی نعمت یہ ہوگی کہ اللہ رب العزت اس بندے کو صحابہ کرام سے ملا دیں گے، انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام سے ملاقات ہوگی، اور سب سے بڑی نعمت یہ ہوگی کہ اللہ رب العزت کا دیدار ہوگا۔ لیکن اگر قیامت کے میدان میں یہ ثابت ہو گیا کہ اس نے تو اپنی ساری خواہشات، اپنی ساری تمنائیں دنیا کے اندر رہ کر پورا کرنے کی کوشش کی تھی، اس نے اس بات کا بھی خیال نہیں کیا تھا کہ یہ حلال ہے یا حرام ہے، بس اس کا مقصد یہ تھا کہ میری نفسانی خواہشات پوری ہوتی رہے، میری تمنائیں، میری آرزوئیں پوری ہوتی رہے، چاہے وہ حلال ذریعے سے ہو، چاہے وہ حرام ذریعے سے ہو، اللہ رب العزت اس کے بارے میں جہنم کا فیصلہ فرمائیں گے۔ کیا ہوگا؟ وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ وَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِشِمَالِي فَيَقُولُ يَا لَيْتَنِي لَمْ أُوتَ كِتَابِيَ وَلَمْ أَدْرِ مَا حِسَابِيَ يَا لَيْتَهَا كَانَتِ الْقَاضِيَ مَا أَغْنَى عَنِّي مَالِيَ هَلَكَ عَنِّي سُلْطَانِيَ خُذُوهُ فَغُلُّ ثُمَّ الْجَحِيمَ صَلُّ۔ اللہ رب العزت اس کے بائیں ہاتھ میں جہنم کا ٹکٹ دے دیں گے، حسرت کرے گا، افسوس کرے گا کہ کاش یہ نامہ اعمال میرے ہاتھوں میں نہ دیا جاتا، اس نے تو مجھ کو جہنم کی آگ سے نہ بچایا، میرا مال میرے کام نہ آیا، میری سلطنت، میری بادشاہت میرے کام نہ آئی۔ اللہ رب العزت فرشتوں سے کہیں گے خذوہ فغلو ثم الجحیم صلو، پکڑو اس کو، اس کے گردن کے اندر توق ڈالو اور اس کو جہنم کے اندر داخل کرو۔ جہنم کیا ہے؟ انسان جس چیز کی تمنا کرے گا، جس چیز کی خواہش کرے گا، اس کے الٹ، اس کی خواہش کے اوپر ضرب لگائی جائے گی۔ وہ جس چیز کی تمنا کرے گا، اللہ رب العزت اس کے الٹ اس کے بارے میں فیصلہ فرمائیں گے۔ وجہ یہ کہ اس نے دنیا کے اندر اپنی نفسانی خواہشات کو پورا کیا، آج جب یہ اپنی نفسانی خواہشات کو پورا کرنے کی تمنا کرے گا، اللہ رب العزت کہیں گے کہ تو نے دنیا کے اندر ہمارے احکام کو بھلا دیا، آج میں نے تم کو بھلا دیا۔ لیکن ہماری کیا حالت ہے؟ ہماری حالت یہ ہے کہ ہم دنیا کی آگ سے ڈرتے ہیں، دنیا کی بیماریوں سے ڈرتے ہیں، دنیا کی پریشانیوں سے ڈرتے ہیں، اس کا علاج کرنے کی پوری کوشش کی جاتی ہے، پریشانیوں کو حل کرنے کی پوری کوشش کی جاتی ہے، لیکن جہنم سے بچنے کے بارے میں کوئی کوشش نظر نہیں آ رہی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ دنیا کے اندر جو مصیبتیں ہیں، دنیا کے جو غم ہیں، وہ ہم کو یہاں پر نظر آ رہے ہیں، اس لیے اس سے چھٹکارا حاصل کرنے کی کوشش کی جاتی ہے۔ جہنم کے بارے میں ہمارا یقین نہیں، جہنم کے بارے میں ہمارا مضبوط ایمان نہیں، اس لیے اس سے بچنے کی کوشش نہیں کی جاتی، ہم کو پتہ ہی نہیں کہ جہنم کیا چیز ہے۔ ذرا سنیں، جہنم کی کچھ کیفیات سنیں، جہنم کے کچھ حالات سنیں، آپ کو معلوم ہو جائے گا کہ جہنم کیا چیز ہے اور ہم اس سے بچنے کی ذرہ برابر بھی کوشش نہیں کرتے۔ اللہ رب العزت قیامت کے دن میدان حشر میں جلوہ افروز ہوں گے، اور نیک بھی ہوں گے، بد بھی ہوں گے، اللہ رب العزت حساب و کتاب لے رہے ہوں گے، اور جہنم قیامت کے میدان سے، میدان حشر سے 100 سال کی مسافت دور ہوگی، اتنی دور ہوگی کہ جتنی دور
سو سال کی مسافت میں چل کر انسان جاتا ہے اور وہ وہاں سے انسانوں کو دیکھے گی، اذا رأتهم من مکان بعید سمعوا لها تغیزا وزفیرا، جب وہ دور سے انسانوں کو دیکھے گی تو انسان سنیں گے اس کی کڑک دار آواز کو، گرزدار آواز کو، حتیٰ کہ اللہ رب العزت فیصلہ فرمائیں گے کہ جہنم کو میدان حشر کے اندر لایا جائے۔ اللہ رب العزت نے قرآن کریم کے اندر ارشاد فرمایا علیہا 19 کہ اللہ رب العزت نے جہنم کے نگران فرشتوں کی تعداد 19 بیان فرمائی ہیں اور جہنم کی لگامیں 70,000 ہیں، 70,000 اس کی لگامیں ہوں گی، ہر لگام کے نیچے 70,000 فرشتے ہوں گے، اس حال میں وہ اللہ رب العزت کے سامنے پیش ہوگی اور اللہ رب العزت کے سامنے آ کر سجدے میں گر جائے گی اور کہے گی تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں کہ جس نے مجھ کو نافرمانوں سے بدلہ لینے کی چیز بنایا۔ اللہ رب العزت کی تعریف کرے گی، اس کے بعد اٹھے گی اور کہے گی کہ اے اللہ رب العزت، آپ نے جس چیز کے لیے مجھ کو بنایا ہے ذرا اس کی مجھے اجازت تو دے دیجئے، میں دیکھوں تیرے نافرمان بندے کہاں کہاں ہیں، میں ان کے اوپر جھٹپوں اور ان کو اپنے اندر سما جاؤں اور اس کو اپنے تحویل میں لے لوں، اپنی گرفت میں لے لوں۔ اس وقت کیا عجیب حالت ہوگی، اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا تکاد تمیز من الغیظ کلما القی فیہا فوج سألہم خزنتہا الم یأتکم نذیر، جب وہ لوگوں کو دیکھے گی کہ وہ نافرمانی کر کے یہاں پر آئے ہیں تو غصے کی وجہ سے پھٹنے کے قریب ہو جائے گی اور انہا ترمی بشرر قلقصر کأنہ جمالۃ صفر ویل یومئذ للمکذبین، جب اس کا غصہ عروج پر ہوگا تو کیا حالت ہوگی، اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا وہ اپنے اندر سے شعلوں کو نکالے گی، ایسے بڑے بڑے شعلے جیسے بڑے بڑے محلات ہوتے ہیں، ایسے شعلے کہ جیسے بڑے بڑے اونٹ ہوتے ہیں، اور جب وہ اپنے شعلوں کو غصے کی وجہ سے نکالے گی تو حدیث مبارکہ میں حضرت کعب رضی اللہ عنہ نے ارشاد فرمایا کہ عجیب حالت ہوگی، کوئی فرشتہ اور کوئی اللہ رب العزت کا خاص بندہ، کوئی نبی ایسا نہیں ہوگا کہ جس کے پسینے نہ چھوٹے جا رہے ہو، حتیٰ کہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام گھٹنوں پر آ جائیں گے، سجدے کی حالت میں گر جائیں گے اور اللہ رب العزت سے کہیں گے کہ اے اللہ مجھے بچا لے۔ ہر انسان کی یہ حالت ہوگی کہ ہر انسان اپنی طرف تاری کی بات کر رہا ہوگا، کوئی کسی کی پرواہ نہیں کرے گا، ماں باپ کی پرواہ نہیں کرے گا، رشتہ داروں کی پرواہ نہیں کرے گا، دوستوں کی پرواہ نہیں کرے گا، اذا لم تاتہم بینہ، کہ جب وہ آئے گی تو ہر انسان اپنے ہی طرف داری کرے گا، اپنے ہی بارے میں بات کرے گا۔ یہ حالت ہوگی، نبی بھی ڈر رہے ہوں گے، فرشتے بھی ڈر رہے ہوں گے، سب کے دل پر یہ غم طاری ہوگا کہ کہیں یہ شعلہ میرے اوپر آ کر نہ گر جائے۔ چنانچہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے حضرت کعب رضی اللہ عنہ سے کہا کہ اے کعب، ذرا اس کی کچھ تفصیل بتلا دیجئے، تو حضرت کعب رضی اللہ عنہ نے اس کی یہ تفصیل بیان فرمائی اور آگے بیان فرما کے یہ ارشاد فرمایا کہ اے عمر، اگر تیرے اس دن 70 نبیوں کے برابر بھی اعمال ہوں گے تو تو بھی یہی تیرے دل میں بھی یہی تمنا آئے گی کہ آج میں پکڑا جاؤں گا، آج میری بھی بخشش نہیں ہوگی، آج مجھ کو بھی نجات نہیں ملے گی۔ اس کے بعد اللہ رب العزت نافرمانوں کو الگ کر دیں گے، فرما برداروں کو الگ کر دیں گے اور فرشتوں سے کہیں گے کہ ان نافرمانوں کو پکڑو، ان فرشتوں کے ہاتھوں میں بڑی بڑی ہتھکڑیاں ہوں گی، بڑی بڑی زنجیریں ہوں گی، بڑے بڑے توپ ہوں گے۔ حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اللہ رب العزت نے
اس توک کی مقدار سبعون ذراعاً فاسلکو، سات گز ستر گز بتلائی ہے کہ وہ ستر گز کی ذرا ہوگی، وہ زنجیر اور توک وہ ہتھکڑی ستر گز کی ہوگی، لیکن وہ گز ہماری دنیا کا نہیں ہے بلکہ وہ آخرت کا گز ہوگا۔ اللہ رب العزت ہی جانتے ہیں کہ اس ہتھکڑی کی مقدار کتنی بڑی ہوگی اور کتنی لمبی چوڑی وہ ہتھکڑی ہوگی۔ حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ وہ ہتھکڑی اتنی گرم ہوگی اور اتنی بھاری ہوگی کہ اگر اس کا ٹکڑا ایک ہاتھ کے برابر کسی بڑے پہاڑ پر رکھ دیا جائے تو وہ پہاڑ بھی اس کی وزن کی وجہ سے، اس کی تپش کی وجہ سے، اس کی گرمی کی وجہ سے جل کر پگھل جائے اور ریزہ ریزہ ہو جائے۔ فرشتے آئیں گے اور ان ہتھکڑیوں کے اندر، ان زنجیروں کے اندر ان کو جگڑنے کی کوشش کریں گے، لیکن ایسا نہیں ہوگا کہ جیسے یہاں دنیا کے پولیس والے ہتھکڑی ہاتھوں کے اندر لگا دیتے ہیں، پاؤں کے اندر لگا دیتے ہیں، توپ گردن کے اندر ڈال دیتے ہیں، ایسا نہیں ہوگا، بلکہ عجیب و غریب حالت ہوگی۔ حالت یہ ہوگی کہ فرشتے پاخانے کی جگہ سے اس ہتھکڑی کو داخل کریں گے اور ناک کے نتھلوں سے اس کو نکالیں گے اور ان کو گھسیٹنے کی کوشش کریں گے۔ اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا یعرف المجرمون بسیماہم فیؤخذ بالنواسی والاقدام، کہ جب فرشتے ان کو زنجیروں کے اندر اس طریقے سے جگڑ لیں گے کہ ان کے پاخانے کے اندر سے داخل کر کے نتھنوں کے اندر سے اس کو نکالیں گے تو پھر ان کو پیشانی اور پنجوں کے بل ان کو گھسیٹیں گے۔ یوم یدعون الی نار جہنم دعا، جس دن ان کو دھکے مار مار کر آگے بڑھایا جائے گا اور کہا جائے گا کہ جاؤ اس جہنم کے اندر جاؤ، تمہارا ٹھکانہ وہ ہے۔ فرشتے ان کو اس طرح ذلت کے ساتھ، رسوائی کے ساتھ، ننگے پن کی حالت میں ان کو جہنم کے قریب لے جائیں گے اور ان کو جہنم کے اندر دھکا دے دیں گے۔ جہنم کی گہرائی کیا ہوگی؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ 70 سال کی مسافت کی مقدار جہنم کی گہرائی ہوگی۔ اس کو دھکا دیا جائے گا اور 70 سال تک وہ اس کے اندر گرتا چلا جائے گا۔ آپ ذرا تصور تو کرو، دنیا کے اندر اگر ایک انسان کو 20 فٹ کے مکان سے دھکا دے دیا جائے تو اس کی کیا حالت ہوتی ہے؟ انسان تو ٹھوکر لگ کر گر جاتا ہے، اس کی تکلیف برداشت نہیں کر پاتا۔ اگر اس کو 70 فٹ اونچائی سے دھکا دے دیا جائے تو اس کی حالت کیا ہوتی ہے آپ سب جانتے ہیں۔ اور اگر 50,000 فٹ کی اونچائی سے اس کو دھکا دے دیا جائے اور جہاز کے اوپر اڑا کر اس کو لیا جائے، وہاں سے اس کو گرا دیا جائے، تو اس کی حالت کیا ہوگی؟ کیا انسان اس تکلیف کو، اس سزا کو بھگتنے کی طاقت رکھتا ہے؟ نہیں رکھتا نا۔ لیکن وہاں یہ ہوگا، اللہ رب العزت کے نافرمانوں کو دھکا دیا جائے گا، وہاں دنیا کی طرح فضا نہیں ہوگی بلکہ آگ ہوگی، آگ کے اندر گرتا ہوا چلا جائے گا۔ آگ کی تپش کیسی ہوگی، آگ کی حرارت کیسی ہوگی؟ اللہ رب العزت نے حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام سے کہا کہ اے جبرائیل، جاؤ جا کر جہنم کے مالک سے، جہنم کے داروغہ سے تھوڑی سی آگ لے کر آؤ نا۔ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام اس کے ذریعے اپنے کھانے پینے کی چیزیں بنا لیا کریں گے۔ حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام وہاں پر گئے اور کہا اے مالک، ذرا تھوڑی سی آگ دے دیجئے۔ اللہ رب العزت نے حکم کیا ہے اس کو دنیا کے اندر بھیجا جائے گا۔ کہا کہ کتنی آگ چاہیے؟ کہا کہ ایک کھجور کے برابر آگ دے دیجئے۔ تو مالک جہنم نے کہا اے جبرائیل، یہ آگ اتنی ہے کہ اگر اس کو دنیا کے اندر ڈال دیا جائے گا تو زمین اور آسمان پگھل جائیں گے۔ حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ اگر اتنی سی آگ اتنی خطرناک ہے تو ایک کھجور کی گٹھلی کے برابر آپ آگ دے دیجئے۔ تو مالک جہنم نے کہا کہ اے جبرائیل، اگر آپ اتنی سی آگ دنیا کے اندر لے گئے تو دنیا کے اندر زمین کے اوپر نہ سبزہ اگے گا اور نہ آسمان سے ایک قطرہ بارش کا گرے گا۔ حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام نے
اللہ رب العزت سے سوال کیا، اے اللہ آپ بتلا دیجئے کتنی آگ میں لے کر آؤں؟ اللہ رب العزت نے کہا ان کو کہو کہ ایک ذرے کے برابر آگ دے دے۔ چنانچہ حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک ذرے کے برابر آگ لی اور اس کو 70 مرتبہ آب حیات کے اندر، نہر حیات کے اندر اس کو ٹھنڈا کیا، پھر اس کو دنیا کے اندر لے کر آئے۔ کتابوں میں لکھا ہے کہ دنیا کے اندر جو سب سے مضبوط پہاڑ تھا، سب سے مضبوط اور بلند و بالا پہاڑ تھا، اس چھوٹے سے ذرے کو کہ جس کو 70 مرتبہ ٹھنڈا کیا جا چکا تھا، اس کو وہاں پر آ کر رکھ دیا، لیکن دیکھا کہ اس کے اندر گرمی اتنی ہے، اس کے اندر تپش اتنی ہے کہ اس نے اس پہاڑ کو پگھلا دیا ہے۔ اس پہاڑ کے جو پتھر ہے وہ جل کر سرخ ہو گئے ہیں، اس کے اندر جو لوہا ہے وہ بھی جل کر سرخ ہو گیا ہے۔ حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام نے اس پہاڑ کو اسی حالت میں چھوڑا اور اس ذرے کو اٹھا کر پھر جہنم کے اندر ڈال کر آ گئے۔ اللہ رب العزت نے فرمایا کہ یہ وہ آگ ہے جو دنیا کے اندر تم استعمال کرتے ہو، کہ جہنم کی آگ جس کا ایک ذرہ، جس کو 70 مرتبہ بجھایا گیا، پھر اس کو یہاں پر آ کر رکھ دیا گیا، پھر اس کو واپس لے جایا گیا، یہ دنیا کی آگ ہے جس کو تم استعمال کرتے ہو۔ کیا تمہاری اندر اتنی طاقت ہے کہ اس آگ کے اندر ایک منٹ بھی تم زندگی گزار سکو؟ ہے اتنی طاقت، لیکن اس جہنمی کو جہنم کی گہرائی کے اندر ڈالا جائے گا اور آگ کے درمیان جھلستا ہوا، جلتا ہوا 70 سالوں کے بعد وہ جہنم کے نچلے حصے کے اندر جا کر گرے گا، لیکن وہاں بھی اس کو نجات نہیں ملے گی، اس کو گرفتار کر لیا جائے گا، فرشتے جہنم کے بیرکوں کے اندر اس کو گرفتار کر کے لے جائیں گے۔ جہنم کے بیرک جانتے ہو کیسے ہیں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ وہ بیرک ایسی ہے، اس کی تنگی ایسی ہے کہ اگر ایک نیزے کو، ایک تلوار کو زمین کے اندر گاڑا جائے تو کتنی سی جگہ ہوتی ہے، اور نیزہ کیسے اس کے اندر تنگی محسوس کرتا ہے، ایسی تنگ جگہ کے اندر اس کو گرفتار کر کے لایا جائے گا۔ اور جہنم کے اندر جو بیرک ہوں گے وہ آگ کے بنے ہوئے ہوں گے، پھر اس کو تابوت کے اندر پیک کیا جائے گا اور اس کو اس چھوٹے سے مکان کے اندر داخل کیا جائے گا، لیکن وہاں اس کو صرف اس آگ سے ہی سامنا نہیں کرنا پڑے گا، بلکہ ان بیرکوں کے اندر، ان مکانات کے اندر، ان گھروں کے اندر ایسے ایسے سانپ اور بچھو ہوں گے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر ایک سانپ ایک مرتبہ کاٹ لے تو 70 سالوں تک اس کے زہر کا اثر نہ جائے، اگر ایک بچھو ایک مرتبہ ڈنک مار لے تو 70 سال تک اس کی خارش، اس کی کھجلی اور اس کی تپش اس کے جسم کے اندر سے باہر نہ نکلے۔ اللہ رب العزت زناکاروں کے اوپر ایسے ایسے سانپوں کو مسلط کریں گے، ایسے ایسے بچھوؤں کو مسلط کریں گے، اللہ کہیں گے کہ دنیا کے اندر تو نے زناکاری کی، تیرے جسم کے ایک ایک انگ نے مزہ حاصل کیا، اور پھر تو نے کہا کہ میں نے تو فلاں لڑکی کے ساتھ برا تعلق قائم کیا اور بڑا مزہ آیا، اللہ رب العزت کہیں گے آج تو مزہ لے، اس کے جسم کے ایک ایک حصے پر سانپ اور بچھوؤں کو مسلط کر دیا جائے گا، یہ حالت ہوگی۔ اور اس کے اوپر عجیب و غریب سزائیں اللہ رب العزت متعین کریں گے، اس کو گرفتار کر کے اس مکان کے اندر ڈال دیا جائے گا، پھر اس کے اوپر بھوک مسلط کر دی جائے گی، اس کے اوپر پیاس مسلط کر دی جائے گی، وہ کہے گا جنتیوں سے ونادا اصحاب النار اصحاب الجنتی ان افیضوا علینا من الماء، جہنمی جنتیوں سے پکار کر کہیں گے کہ تھوڑا سا پانی دے دو، وہ کہیں گے اللہ رب العزت نے یہ تمہارے اوپر حرام کر دیا، تم ایک گھوٹ پانی بھی نہیں پی سکتے، ان کی آواز فرشتے سنیں گے اور ان کے لیے کھانا پیش کریں گے، کھانا کیا ہوگا؟ اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا ان شجرۃ الزقوم طعام الاثیم کالمہل یغلی فی البطون کغلی الحمیم خذوہ فاعتلوہ الی سواء الجحیم ثم صبوا
فَوْقَ رَأْسِهِ مِنْ عَذَابِ الْحَمِيمِ زُقْ إِنَّكَ أَنْتَ الْعَزِيزُ الْكَرِيمُ. ایک جگہ ارشاد فرمایا وَطَعَامًا ذَا غُصَّةٍ وَعَذَابًا أَلِيمًا, ایک جگہ ارشاد فرمایا وَلَا طَعَامٌ إِلَّا مِنْ غِسْلِينٍ لَا يَأْكُلُهُ إِلَّا الْخَاطِئُونَ. اس کی ڈش کے اندر اس کو کھانا پیش کیا جائے گا, کھانا کیا ہوگا؟ زقوم کا درخت ہوگا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ وہ زقوم کا درخت ایسا ہوگا جیسے سانپ کا پھنا ہے, انسان اس کو دیکھے گا وحشت محسوس کرے گا, لیکن بھوک مسلط ہو چکی ہوگی, اب اس کو کھائے گا, اس کی کڑواہٹ ایسی ہوگی کہ اگر اس کا ایک قطرہ دنیا کے سمندروں کے اندر ڈال دیا جائے تو ساری دنیا کے سمندر کڑواہٹ کی وجہ سے بیکار ہو جائے. غسلین کا ایک قطرہ اگر دنیا کے اندر ڈال دیا جائے تو اس کی بدبو کی وجہ سے تو ساری دنیا کی مخلوقات مر جائے, انسانوں کا جینا دشوار ہو جائے, جانوروں کا جینا دشوار ہو جائے. وہ اس کے سامنے پیش کیا جائے گا, اس کو کھائے گا, اور کیا ہوگا؟ کھانے کے بعد وہ ڈائریکٹ اس کے پیٹ کے اندر نہیں جائے گا, بلکہ وَطَعَامًا ذَا غُصَّةٍ وَعَذَابًا أَلِيمًا, وہ ایسا کھانا ہوگا کہ جو اس کے حلق کے اندر اٹک جائے گا, چپک جائے گا. پانی مانگے گا, پانی دے دو. پانی کیسا دیا جائے گا؟ اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا ثم انکم ایھا الضالون المکذبون لآکلون من شجر من زقوم فمالئون منہ البطون فشاربون علیہ من الحمیم فشاربون شرب الہیم. اس کو گرم پانی دیا جائے گا, کیسا گرم ہوگا؟ اللہ رب العزت نے فرمایا وسقوا ماء حمیما فقطع امعاءهم, جب وہ اس پانی کو پیے گا اس کی آنت جل جائے گی اور اس کی آنت نکل کر پاخانے کے راستے سے نکل جائے گی, لیکن وہ اس کو پیے گا, پیتا رہے گا, اور اس کو اس کے ذریعے اللہ رب العزت اس کو سزا دیں گے. چونکہ اس کی بھوک نہیں مٹے گی, پیاس نہیں مٹے گی, وہ اس کھانے کو استعمال کرے گا, غسلین کو استعمال کرے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جانتے ہو غسلین کیا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ غسلین وہ کھانا ہے, وہ پانی ہے کہ جب جہنمیوں کو جہنم کے اندر ڈالا جائے گا, ان کو جلایا جائے گا, ان کے زخموں سے جو خون نکلے گا, جو پیپ نکلے گا, وہ غسلین ہوگا, وہ ان کے سامنے پیش کیا جائے گا, وہ ان کو کھائیں گے. آج انسان ذرا سا گرم پانی ہو جائے اس کو پینا پسند نہیں کرتا, کہتا ہے کہ نہیں ٹھنڈا پانی چاہیے, بلکہ آج تو اللہ رب العزت نے یہ نعمتیں اتنی عطا فرما دی کہ انسان ٹھنڈا پانی بھی پینا پسند نہیں کرتا, بلکہ کہتا ہے کہ اچھا سا شربت چاہیے, روح افزا کا شربت چاہیے, اچھا سا جوس چاہیے, کیلوں کا جوس الگ, سنتروں کا جوس الگ, موسمیوں کا جوس الگ, انار کا جوس الگ, طرح طرح کے جوس آج چل گئے ہیں, لیکن اتنی نعمتیں استعمال کر کے پھر بھی اللہ رب العزت کی نافرمانی کرتا ہے. اللہ رب العزت کہیں گے کہ تو نے اتنی قسم کے مشروبات پیے اور پھر بھی میری نافرمانی کی, آج تم کو یہ پیش کیا جا رہا ہے. تو یہ جہنم کے حالات ہے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائے, حدیث مبارکہ میں بیان فرمائے. ایک روایت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جانتے ہو جہنم کا سب سے ہلکا عذاب کیا ہوگا؟ صحابہ کرام نے کہا اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم کو تو معلوم نہیں کہ جہنم کا سب سے ہلکا عذاب کیا ہوگا, تو اللہ رب العزت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جہنم کا سب سے ہلکا عذاب یہ ہوگا کہ جو بندے اپنی پینٹ کو اپنے پائجامے کو تخنوں کے نیچے رکھتے تھے ان کو اللہ رب العزت جہنم کی جوتیاں پہنائیں گے. وہ جوتیاں کیسی ہوگی؟ وہ آگ کی جوتیاں ہوگی. انسان یہاں یہ گناہ کرتا ہے, بے لذت کرتا ہے, کچھ مزہ بھی نہیں ہے, کچھ فائدہ بھی نہیں ہے, لیکن جب جہنم اس کے سامنے پیش کی جائے گی, اس کی سزا اس کو ملے گی, تو اس کو آگ کی جوتیاں پہنا دی جائے گی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس آگ کی جوتی کے اندر اتنی تپش ہوگی, اتنی تپش ہوگی کہ جب وہ اس کو پہنے گا اس کی آنتیں پاخانے کے نیچے سے نکل جائے گی, اور اس کا دماغ جیسے ہانڈی کے اندر سبزی ابلتی ہے, ہانڈی کے اندر
کھانا ابلتا ہے ایسا اس کا دماغ ابلے گا اور کھوپڑی کے راستے سے نکل جائے گا اور منہ کے راستے سے نکل جائے گا اور ناکوں کے راستے سے نکل جائے گا۔ یہ جہنم کا سب سے ہلکا عذاب ہوگا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ وہ جہنمی یہ سمجھے گا کہ سب سے زیادہ سخت عذاب مجھ کو دیا جا رہا ہے۔ یہ کیوں ہوگا؟ اللہ رب العزت نے قرآن کریم کے اندر ارشاد فرمایا کہ یہ اس وجہ سے ہوگا کہ ان کے سامنے واعظ و نصیحت کی جاتی ہوں گی، ان کے سامنے شریعت کے احکام بیان کیے جاتے ہوں گے، جنت کی نعمتوں کا ان کے سامنے تذکرہ ہوتا ہوگا، جہنم کے عذابات ان کے سامنے بیان کیے جاتے ہوں گے، لیکن وہ انسان نہ سننے کے لیے تیار ہوں گے اور نہ ان کے اوپر عمل کرنے کے لیے تیار ہوں گے۔ اللہ نے فرمایا قالوا لو كنا نسمع او نعقل ما كنا في اصحاب السعير، جہنم کے اندر جہنمی کہیں گے کہ کاش ہم سمجھانے والے کی بات کو سمجھ لیتے، اس کے اوپر عمل کر لیتے، آج ہم کو یہ دن نہ دیکھنا پڑتا۔ تو میرے بھائیوں، یہ دن اور یہ باتیں جو آپ کے سامنے پیش کی جاتی ہیں یہ بہت بڑی نعمت ہے، لیکن ہماری یہ حالت ہے، ہم ایک کان سے سنتے ہیں دوسرے سے نکال دیتے ہیں اور یہ سمجھتے ہیں کہ ان مولویوں کا کام تو یہی ہے، ان ملاؤں کا کام تو یہی ہے، ان کی تو ڈیوٹی ہے، یہ تو اپنی ڈیوٹی پوری کرنے کے لیے، تنخواہ کو جائز کرنے کے لیے یہ باتیں بیان کرتے ہی ہے۔ میرے بھائیوں، ایسا کچھ نہیں ہے، یہ کوئی افسانہ کہانی کھیل کی بات نہیں ہے، بلکہ یہ بالکل حقیقت ہے۔ جب آنکھ کھلے گی تب پتہ چلے گا، انسان کہے گا ربنا ابصرنا وسمعنا فرجعنا نعمل صالحا انا موقنون، اے اللہ اب تو ہم نے دیکھ بھی لیا، اللہ ہم نے سن بھی لیا، اے اللہ ہم نے سمجھ بھی لیا، اے اللہ آپ مہلت دیجئے ہم دنیا کے اندر چلے جائے، فرجعنا نعمل صالحا، ہم وہاں پر جا کر نیک عمل کر لے۔ لیکن اللہ رب العزت کہیں گے کلا، آج تم کو ہرگز یہاں سے جانے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ اللہ فرمائیں گے رب قالوا ربنا غلبت علینا شکوتنا وکنا قوما ضالین، ربنا اخرجنا منها فان عدنا فانا ظالمون، قال اخسؤوا فيها ولا تكلمون، اللہ کہیں گے کہ تم ذلت کے اندر پڑے رہو اور مجھ سے بات بھی نہ کرو، مجھ سے بات بھی نہ کرو، تم کو کس نے اجازت دی ہے مجھ سے بات کرنے کی؟ تو میرے بھائیو، یہ دن اللہ رب العزت نے ہم کو عطا فرمائے ہیں، اب ہم اس جہنم سے کیسے بچ سکتے ہیں؟ اس کے چند طریقے ہیں، ہم ان طریقے کو اپنی زندگی کے اندر داخل کر لیں، انشاءاللہ جہنم سے ہماری نجات ہو جائے گی، جہنم سے ہم کو بری کر دیا جائے گا۔ سب سے پہلا طریقہ یہ ہے کہ ہم اپنے گناہوں سے سچی پکی توبہ کریں۔ سچی توبہ کا مطلب یہ نہیں ہے کہ دل کے اندر یہ خیال ہو کہ تھوڑی سی دیر کے لیے گناہ چھوڑ دیں گے، رمضان مبارک کے اندر گناہ چھوڑ دیں گے، اس کے بعد ہم گناہ کرنے پھر شروع کر دیں گے، یہ سچی پکی توبہ نہیں ہے۔ بلکہ سچی توبہ کرنے کا مطلب یہ ہے کہ ساری زندگی کے لیے یہ عہد کرنا، یہ ارادہ کرنا کہ ساری زندگی مجھے گناہوں سے بچنا ہے۔ لیکن اگر پھر توبہ ٹوٹ جائے، انسان ہے، شیطان اس کے ساتھ لگا ہوا ہے، نفس اس کے ساتھ لگا ہوا ہے، اور خود انسان کمزور بنا کر پیدا کیا گیا ہے، پھر اگر توبہ ٹوٹ جائے پھر توبہ کر لے۔ حتیٰ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر ایک انسان دن میں 70 مرتبہ بھی توبہ کو توڑے گا، 70 مرتبہ پھر اللہ رب العزت سے توبہ کرے گا، معافی مانگے گا، اللہ رب العزت اس کی توبہ کو قبول فرمائیں گے۔ بہت سے لوگ رمضان المبارک کے اندر توبہ کرتے ہیں کہ میں گناہوں سے بچوں گا، رمضان کے اندر میں رمضان کے اندر تکبیر اولیٰ کی پابندی کروں گا، سارے روزے رکھوں گا، تہجد کی پابندی کروں گا، لیکن اس کے بعد پھر یہی ارادہ کہ گناہ بھی کرنے ہیں، نماز بھی قضا کرنی ہے، سب کچھ وہی نافرمانی والی زندگی۔ ہمارے حضرت نے فرمایا کہ جو انسان صرف رمضان المبارک کے اندر گناہ چھوڑنے کے ارادے سے گناہ چھوڑ رہے ہیں تو یہ بھی رمضان المبارک کی ناقدری ہے، یہ رمضان کی بے عزتی ہے، یہ رمضان المبارک کی بے ادبی ہے۔
کیسے؟ وہ اس طرح کہ اگر ایک بیٹا اپنے باپ سے یہ کہتا ہے کہ ابو میرے سے جو غلطی ہو گئی وہ مجھ کو معاف فرما دے، آج کے بعد آپ کی نافرمانی نہیں کروں گا، لیکن وہ بیٹا اپنے باپ کے سامنے تو نافرمانی نہیں کرتا لیکن باپ کے جاتے ہی پھر نافرمانی کرنا شروع کر دیتا ہے، تو آپ یہ بتلائے کہ باپ کی بے عزتی ہے یا نہیں ہے؟ اسی طرح جو انسان صرف رمضان المبارک کے اندر توبہ کرتے ہیں کہ بس ہمیں اس رمضان کے اندر گناہوں سے بچنا ہے، تو یہ رمضان المبارک کی بے عزتی بے قدری ہے۔ اس لیے توبہ کریں اور توبہ کے اندر یہ الفاظ استعمال کریں کہ اے اللہ جو میں نے گناہ کیے ساری زندگی کے لیے میں اس سے توبہ کرتا ہوں، معافی مانگتا ہوں، ساری زندگی آپ کی یہ نافرمانی نہیں کروں گا۔ اور دوسرا طریقہ یہ کہ اللہ رب العزت سے خوب رو رو کر گڑ گڑا کر جہنم سے پناہ مانگے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی جہنم سے بچنے کی دعا بیان فرمائی، اللہ رب العزت نے بھی قرآن کریم کے اندر جہنم سے بچنے کی دعا ارشاد فرمائی۔ اللہ نے فرمایا ربنا آتنا فی الدنیا حسنتا وفی الآخرۃ حسنتا وقنا عذاب النار، اس کے اندر یہ بھی ارشاد فرمایا کہ اللہ ہم کو جہنم سے بچا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا سکھائی، اللہم انی اسألوک رضاک والجنہ واعوذ بک من سخطک والنار، اے اللہ میں آپ سے آپ کی رضا مانگتا ہوں، جنت مانگتا ہوں، اور آپ سے آپ کی ناراضگی سے پناہ مانگتا ہوں، جہنم سے پناہ مانگتا ہوں، اے اللہ مجھ کو جہنم سے محفوظ فرما۔ تو سب سے پہلی چیز کیا ہے بھائیوں؟ پہلی چیز کیا ہے؟ بولو زور سے، پہلی چیز کیا کرنا ہے جہنم سے بچنے کے لیے؟ سب سے پہلی چیزیں توبہ کرنی ہے، سب گناہوں سے اپنے آپ کو بچانے کی توبہ، اور دوسری چیز خوب رو رو کر گڑ گڑا کر اللہ رب العزت سے دعائیں مانگنی ہیں، اے اللہ ہماری تو حالت یہ ہے کہ اگر لائٹ بھاگ جائے مسجد کے اندر نماز پڑھنا دشوار ہو جاتا ہے، اور اگر ذرا سی دھوپ تیز ہو جائے اور باہر جانا پڑ جائے تو پھر کیا ہوتا ہے، کپڑا بھگوتے ہیں اپنے سر کے اندر ڈال لیتے ہیں گرمی سے بچنے کے لیے، ہماری تو حالت یہ ہے، ہم جہنم کی آگ کو کیسے برداشت کریں گے؟ تو یہ دعا مانگے۔ اور تیسری چیز جو اللہ رب العزت کی طرف سے ایک آفر ہے، وہ آفر کیا ہے؟ اللہ رب العزت نے رمضان المبارک کے آخری عشرے کو جہنم سے آزادی کا عشرہ بنا دیا کہ اس کے اندر جتنا چاہو تم، جتنے بندوں کے لیے چاہو اللہ رب العزت سے جہنم سے پناہ مانگ لو، اللہ رب العزت سے مانگو اللہ مجھے جہنم سے آزاد فرما دے، میری گردن کو جہنم سے بری فرما دے۔ تو آخری عشرہ اللہ رب العزت نے خالص جہنم سے آزادی کا بیان فرمایا، اور اس کے اوپر احسان یہ کر دیا کہ اللہ رب العزت نے رمضان المبارک کے آخری عشرے کے اعتکاف کو سنت موکدہ قرار دیا، اور اس کی تاکید اتنی آئی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ منورہ ہجرت فرمانے کے بعد کسی سال بھی سنت اعتکاف کا ناغہ نہیں کیا، اگر ایک سال بیماری کی وجہ سے ناغہ ہو بھی گیا تو اگلے سال آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دو عشروں کا اعتکاف کیا۔ اعتکاف کا مطلب کیا ہے؟ اعتکاف کا مطلب یہ ہے کہ انسان اللہ رب العزت کے دربار میں پڑ جائے، دھرنا دے کر بیٹھ جائے، اے اللہ بس مجھے تو جہنم سے آزادی چاہیے، گناہوں سے بخشش چاہیے، آپ کی محبت چاہیے، آپ کی رضا چاہیے۔ چنانچہ اعتکاف کرنے والے معتکفین بیٹھ جاتے ہیں اور کوئی لمحہ ایسا نہیں ہوتا کہ جس لمحے وہ اللہ رب العزت کی رحمت سے خالی ہو، بلکہ ہر لمحے اللہ رب العزت کی رحمت ان کے اوپر برستی رہتی ہے۔ وہ جب بھی اللہ رب العزت کے سامنے ہاتھ پھیلاتے ہیں، جھولی پھیلاتے ہیں، اللہ رب العزت ان کی اس آرزو اور تمنا کو پورا فرما دیتے ہیں۔ تو یہ ایک آفر ہے ہمارے لیے جہنم سے آزادی کا۔ انسان جیلوں سے بچنے کے لیے کتنی محنت کرتا ہے، وقت بھی برباد کرتا ہے، اگر لاکھوں روپے خرچ کرنے پڑ جائے تو لاکھوں روپے خرچ بھی کر دیتا ہے، اور جہنم کی جیل اور دنیا کی جیل میں کوئی موافقت ہے؟
कुछ भी नहीं है, यहाँ खाने के लिए भी वही मिल रहा है जो आमतौर से खाना मिलता है, सब कुछ वही होता है, बस एक सज़ा ये होती है कि अपने घर वालों से दूर कर दिया जाता है और इंसान कमाने धमाने का नहीं रहता। लेकिन जहन्नम की जेल कितनी ख़तरनाक है, उससे बचने के लिए हम कम अज़ कम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को 10 दिन भी नहीं दे सकते। तो इसलिए ये इरादा करें कि हमें इंशाअल्लाह इस रमज़ानुल मुबारक के अंदर अपने रब को ये 10 दिन देने हैं। इतवार के दिन से शुरू हो जाएगा, 20वां रोज़ा है इतवार को, और असर के बाद जो एहतिकाफ में बैठने वाले हैं वो आ जाएं और एहतिकाफ में बैठ जाए, अपने रब से खूब माफ़िया मांगे, ये 10 दिन अपने रब को दे दे और अल्लाह से कह दे कि ए अल्लाह ये 10 दिन मैं सिर्फ़ और सिर्फ आपके लिए लेकर आया हूँ, अल्लाह मुझको जहन्नम से बरी फरमा दे। उसके अंदर नौजवान भी हिस्सा लें और बुज़ुर्ग भी हिस्सा लें, ऐसा माहौल बना दे, ऐसा माहौल बना दे, पता चले कि हाँ ये जहन्नम से पना मांगने वाले बंदे हैं, ये जहन्नम से ख़ुद को आज़ाद करने वाले बंदे हैं। और इंशाअल्लाह मेरा इरादा ये है कि अगर एहतिकाब में जो भी बंदे बैठेंगे, 2 बैठो 10 बैठो 20 बैठो, इंशाअल्लाह एहतिकाफ कोर्स करवाया जाएगा जो ख़ास तौर से उन्हीं के लिए होगा। एहतिकाफ कोर्स क्या होगा, उसके अंदर इंशाअल्लाह सबक पढ़ाए जाएंगे, सिर्फ 10 सबक। उसके अंदर अकायद का बयान, अल्लाह पर ईमान लाने का मतलब क्या, रसूल पर ईमान लाने का मतलब क्या, नमाज के मसाइल और रोज़े के मसाइल, तहारत, वुज़ू के मसाइल, वुज़ू कैसे करें, ये सब बातें इंशाअल्लाह उसके अंदर आएंगी। और उसके लिए सहूलत ये भी होगी कि जो नौजवान पढ़े लिखे हैं उनको कापी के अंदर हिंदी लैंग्वेज के अंदर नोट कराया जाएगा। तो इंशाअल्लाह जितने हजरात भी एहतिकाब में बैठे वो इस कोर्स से फ़ायदा उठाए और ये 10 दिन सिर्फ अपने अल्लाह को दे दे। अल्लाह ताला सही अमल की तौफीक अता फ़रमाए। वाखिरु दावाना अनिल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।